السلام علیکم معزز ناظرین، شاپ انڈینز نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ کمشنرز ویسٹ زون ٹاسک فورس ٹیم اور سری رادھا کرشنا راؤ ڈی وائی کمشنر آف پولیس او ایس ڈی، کمشنرز ٹاسک فورس حیدرآباد انسپیکٹر سری پی راجیش، ایس آئی ایس کے کبھی الدین نے ویسٹ زون ٹیم کے ہمراہ ایک ملزم شخص ایم سنتوش، سن آف پرشوتم، عمر 35 سالہ اور پیشے سے پرائیویٹ جاب کرتا ہے لکشمی اسٹیٹ میں مدینہ گڑھ حیدرآباد میں، اس شخص کو گرفتار کر لیا جو رامدیسیور انجیکشن 30,000 میں بیچ رہا تھا، جہاں اس کی اصل قیمت 3,400 روپے ہے۔ ملزم کو پنجا گٹا سینٹرل میں پکڑ لیا گیا اور مزید کاروائی کے لیے ایس ایچ او پنجا گٹا کے حوالے کر دیا گیا۔ پیش ہے ہمارے نمائندہ رپورٹر محمد حمید کی شارپ انڈینز نیوز سے یہ خصوصی رپورٹ۔ مزید تازہ اہم ترین خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔